बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासीन और आप देख रहे हैं रिडार। पाकिस्तान की मईशत का हाल अब मैं आपको रोज़ाना मुख्तसर बताता ही रहता हूं वीलॉगों में। आज मैं फिर आपको डॉलर का बेलगाम होना वो मैं बताता हूं कि अब मज़ीद बेलगाम हो गया है। कैसे कहते हैं कि 2 दिनों के अंदर 4.5 ट्रिलियन से ज़्यादा कर्जा जो है वो बढ़ गया है। रियल स्टेट का कारोबार तबाह हो गया है कहते हैं, और उसमें 47 खरब रुपए डूब गए हैं सज्जनों मित्रों। और इसके साथ साथ सज्जनों मित्रों, बलूचिस्तान ने, आपको याद होगा मैंने बताया था कि वो वफाकी हुकूमत से पैसे मांगे हैं। अब केपी के निगरानों ने भी कह दिया है कि जनाब 53 अरब रुपए फौरी दिए जाएं। वफाक से कह दिए सज्जनों मित्रों, निगरानों ने, जो ये खुद लाए हैं जिसको, उन्होंने भी मांग ली है। इसकी तफसीलात भी मैं आपके सामने रखता हूं। और साथ साथ सज्जनों मित्रों, पाकिस्तान दूध और शहद की नहरें बहाने वाले इसहाक डार ने चैलेंज किया, और शौकत तरीन ने, साबिक वज़ीर ख़जाना ने उनका चैलेंज कबूल कर दिया। इसहाक डार ने क्या चैलेंज किया था और शौकत डार ने क्या चैलेंज कबूल किया है, ये भी मैं आज आपके सामने सज्जनों मित्रों रखता हूँ। और साथ साथ कहते हैं कि हम सियासत नहीं बल्कि रियासत बचाने आए हैं, लेकिन फिर बात आगे ये भी कही जा सकती है कि रियासत बचाने आए हैं या अपने मुकदमात ख़त्म करवाने आए हैं। सच है क्या? ये आज 2-3 मामलात हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ। और सज्जनों मित्रों, जब से ये हुकूमत आई है 9 महीनों से, और उनके वो लोग जो आवाम के सामने जाने से कतराते हैं, कहीं थप्पड़ शप्पड़ ना पड़ जाए, जुतियाँ ना पड़ जाए, क्योंकि आवाम को रिलीफ तो दिया नहीं है। लेकिन वो अब अपना बयानिया बनाने की ये कोशिश कर रहे थे कि हम जब आए तो हालात हमें बड़े ही दगरगू मिले। इमरान खान ने तो बेरागर कर दिया हुआ था, और हमने सियासत नहीं करनी, हमने तो रियासत बचानी है। हम सियासत के लिए नहीं, रियासत बचाने के लिए आए हैं। लेकिन उनके मुखालफिन ये कहते हैं कि अगर रियासत ही बचानी थी तो अरबों रुपए की करप्शन के मुकदमात क्यों ख़त्म करवा लिए, NRO क्यों ले लिया, अल्ले तल्लो में क्यों लगे हुए हैं। अब इसमें सच क्या है, ये कौम पाकिस्तान की सारी जानती है, बल्कि दुनिया भर के लोगों को इल्म है कि इस हुकूमत ने आकर के आवाम को रिलीफ दिया है या नहीं दिया। लेकिन एक मामला ज़रूर ये हुआ कि इन्होंने अपने अरबों रुपए की करप्शन के मुकदमात ख़त्म करवा दिए। और कल इसहाक डार ने जो कल आए और उन्होंने जो बात की कि हमने रियासत बचाई है, सियासत नहीं। लेकिन कोई उनसे पूछे, अगर रियासत ही बचाई है तो आपने अपने अरबों रुपए के मुंजमन असासे जो करप्शन की बुनियाद पर आपने बनाए थे, वो आपने बहाल क्यों करवा लिए? आपको तो रियासत बचाना था ना, तो मुकदमे क्यों आपने फ्री करवा लिए? आप तो एक दिन के लिए जेल नहीं गए। वज़ीर आज़म की एयरपोर्ट पे त्यारे से आप आए हैं, और ऐसे NRO को के सम्राट, हाथ तक नहीं किसी ने आपको लगाया, पूछा तक नहीं, आप पेश तक नहीं हुए अदालतों में। ऐसे रियासत चाहिए जाती है? नहीं, सच ये है कि आपने अपने मुकदमात और अपने करोड़ों अरबों रुपए की करप्शन के पैसे जो मुंजमद हो चुके थे अकाउंट्स में आपके, वो आपने निकलवाए और वो आपको मिल गए। अब सज्जनों मित्रों, इसहाक डार ने कल एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और तमाम टेलीविज़न, पाकिस्तान के तमाम टेलीविज़नों ने चलाई, यहाँ तक कि ARY और बोल जो कहते हैं कि इनके मुखालफ हैं, उन्होंने भी 1 घंटे के करीब इसहाक डार को दिखाया, चलाया एक बात। लेकिन मैंने भी सुनी, लेकिन मैं ये समझता हूँ उन्होंने जिस मौजू पर बात की उनके खिलाफ ही चली गई। हर वो बात उन्होंने की जो नहीं कहनी चाहिए थी उन्होंने की, और खुद ही तमाम तर मामलात का खुद ही जवाब दिया और खुद ही झूठ बोला। और ज़्यादातर उनका ये मामला रहा कि मियाँ नवाज शरीफ के दौर में तो दूध और शहद की नहरें बहती थी,
اب 9 مہینے میں آخر کیا ہوا کہ ان کی کارکردگی صفر ہو گئی، یہ نہیں انہوں نے بتایا۔ اور انہوں نے عمران خان کو چیلنج بھی کیا کہ آپ نے جو اعداد و شمار بتائے ہیں وہ غلط ہیں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، میرے ساتھ آپ بیٹھ جائیں، مذاکرات کر لیں اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ جس کے فوری بعد سابق وزیر خزانہ شوکت ترین میڈیا پر آئے اور انہوں نے ان کا چیلنج قبول کیا۔ انہوں نے کہا وقت اور ٹی وی کے معاملات آپ طے کر لیجئے، میں آپ کے سامنے بیٹھنے کو تیار ہوں۔ آپ نے جو کچھ کیا پاکستان کی معیشت کی تباہی میں آپ نے آخری کیل آپ نے ٹھوکا ہے۔ پاکستان کے جو موجودہ حالات ہیں آپ کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہیں۔ شوکت ترین نے کہا 4.5 ٹریلین روپے کے قرضے میں جو اضافہ ہوا ہے اس کے ذمہ دار آپ ہیں، کیونکہ نہ آپ ڈالر کو مصنوعی طریقے سے روکتے اور نہ قرآن اتنی ہوتی ڈالر کی اور نہ اس قدر ہمارے اضافے ہوتے ہمارے جو ہے قرضوں میں، اور نہ ہی یہ معیشت کا بیڑا غرق ہوتا۔ انہوں نے مختصر یہ بات کی لیکن بات لمبی ہو جائے گی، اس لیے میں اتنا ہی کہہ کے اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ چیلنج قبول ہے، آپ فیصلہ کر لیں کب بیٹھنا ہے اور کہاں بیٹھنا ہے۔ اب سجنوں تو متروں، اب اس سارے معاملات میں بلوچستان پہ تو آپ کو یاد ہوگا کہ بلوچستان کی حکومت نے دھمکی دی تھی کہ گیس بند کر دیں گے ورنہ ہمیں پیسے دیے جائیں۔ 30 ارب روپے فوری دیے، وہ پاک نے جواب نہیں دیا کیونکہ وہ تو اپنے اعتادی ہیں نا۔ اب کے پی کے جو نگران حکومت آئی ہے، پہلے تو پی ٹی آئی کی حکومت تھی نا، کہہ سکتے تھے مخالفین ہیں سیاست کرتے، اب کے پی کے نگرانوں نے بھی 53 ارب 53 ارب روپے مانگ لیے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جناب خالص توانائی خالص منافع کی ادائیگی آپ کیجئے، فوری طور پہ پیسوں کی ہمیں ضرورت ہے تنخواہیں دینے کے لیے اور ملک کو صوبے کو چلانے کے لیے آپ کے ذمہ جو پیسے ہیں 53 ارب روپے وہ فوری دیجئے۔ سجنوں متروں، آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے پنجاب حکومت نے بھی ریز لائی جب تھے، انہوں نے بھی 28 ارب روپے مانگے تھے کہ جناب ہیلتھ کارڈ کے آپ سے ذمے ہیں، آپ نے جب سے آپ آئے ہیں 1 روپیہ آپ ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے آپ نے نہیں دیا۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعلیٰ نے بھی 14 ارب مانگے تھے، اس طرح گلگت بلتستان کے لوگوں نے بھی پیسے مانگے تھے وفاق سے۔ اس طرح سارے ملا لو تو یہ تو اربوں خربوں روپے بنتے ہیں جو دینے ہیں وفاق نے، اور وفاق کے پاس تو کہتے ہیں جی زہر کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ بھلے 80 کے قریب جو ہے وہ کیبنٹ انہوں نے بنا لی، جینوا میں مانگ دیں گے 40 رکنی وفد کے ساتھ، لیکن یہ سارے معاملات ہیں۔ لیکن کہتے ہیں پاکستان میں ریئل اسٹیٹ بھی تباہ ہو گیا ہے، بزنس 47 کھرب روپے لوگوں کے ڈوب گئے ہیں سجنوں متروں اس سارے معاملات میں۔ اور اب حالت یہ ہے کہ اب کہتے ہیں کہ ڈالر رک نہیں رہا اور پاکستان میں روپے کی قدر میں مسلسل گراوٹ آ رہی ہے، جس کی وجہ سے اب پیٹرولیم کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوگا، بجلی اور گیس کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوگا، اشیاء خورد و نوش کے معاملات تو آپ کے پہلے ہی سامنے ہیں کہ لوگوں کے ہاتھ نہیں لگتے۔ پھل تو پہلے ہی صرف دیکھ سکتے تھے، کھانے کی پوزیشن میں نہیں تھے، اب دال مسالے اور یہ لوگ بھی لوگوں کی پہنچ سے دور ہو گئے ہیں، کیونکہ کنٹینر کھلے آسمان تلے پڑے ہیں، ڈالر نہیں ہیں، کنٹینر کلیئر نہیں ہو رہے۔ اور اب زر مبادلے کے بھی میں نے کل حالات آپ کو بتا دیے تھے کہ اسٹیٹ بینک میں کتنے ہیں، کمرشل بینکوں کے پاس کتنے ہیں۔ اب آئی ایم ایف نے بھی ابھی تک پیسے دینے کے وعدے نہیں کیے، مشروط گل بات کی ہے کہ جناب پہلے آپ یہ بجلی گیس اور یہ باقی ساری چیزیں اور 300 ارب روپے کے جو ہیں ٹیکس اور سبسڈی جو آپ نے دے رکھی ہے وہ ختم کریں۔ اب الیکشن بھی سر پہ ہے، اب جائیں تو جائیں کہاں۔ اب شہباز شریف جو ہے وہ اس معاملے میں پریشان ہے، اور آپ اندازہ فرمائیے کہ جہاں بہت بڑی ان کو کامیابی بھی حکومت کو ہوتی ہے تو پریس کانفرنس کرتے ہیں تو ہوائیاں ہو رہی ہیں۔ کوئی ایک وزیر اعظم سے لے کر کے کوئی وفاقی وزیر یا کوئی ان کا رہنما یا پی ڈی ایم کا کوئی سربراہ ایسا مجھے بتا دیجئے
جو 9 مہینوں میں اپنی کارکردگی کی بنیاد پہ آپ کے سامنے ٹیلی ویژن پر آیا ہو اور مسکرا رہا ہو اور ان کے چہرے پہ ہوائیاں نہ اڑی ہوں، کوئی ایک واقعہ، کوئی ایک رہنما بتا دیجیے متروں، یہ کب تک ایسا چلے گا؟ معیشت کو نکالنا تو پڑے گا، کیسے نکالیں گے؟ کہتے ہیں اس کا حل تو یہ بھی ہے، فوری شفاف انتخابات، لیکن انتخابات کروانا نہیں چاہتے کیونکہ شکست کا خوف ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔